اللہ تعالیٰ کا فضل و احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو شاعر اور ماہ سنت کو ہمارے دین اہل سنت کو امام اہل سنت کو مل کر کے متحد محمد نکالنے اور دھوم دھام سے جو صحیح عید النبی منانے کی توفیق عطا ہوئی یہ بارہ متحدہ جلسہ محمدی ہے جو ہمارے شہر میں قابل دین ہوا کرتا ہے آگے بڑھو یار آگے بڑھو آگے